5, 4, 3, 2, 1. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو عائشہ بیوٹی نیٹ ٹپ۔ چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بچوں کی پیدائش کے بعد اکثر خواتین کے چہرے اور جلد پر جو ہے وہ سفید کلر کے دبے پڑ جاتے ہیں۔ یہ داغ جسم میں آئرن اور وٹامن سی کی کمی سے پیدا ہوتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اپنی خوراک میں وٹامن سی کا استعمال زیادہ کریں، آئرن کا استعمال زیادہ کریں، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں۔ اور اس کے ساتھ ایک نسخہ دے رہی ہوں، بہت ہی آسان سی ٹپ ہے۔ ان کو چاہیے کہ صرف اتنا کرنا ہے کہ صبح نہار منہ ایک گلاس تازہ پانی میں اپنے آدھا لیمو کا رس شامل کر کے وہ پی لینا، اس کے آدھے ایک گھنٹے کے بعد آپ ناشتہ کر لیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں اور بہترین نتائج کے لیے تو اس میں آپ ایک چھوٹا چمچ شہد بھی ملا سکتی ہیں، یہ اور بھی زیادہ بہتر ہے۔ اس کے مسلسل 2-3 ہفتوں کے استعمال سے ہی آپ کو فرق سامنے آ جائے گا اور آپ کی جلد کے سفید داغ دبے جو ہے وہ ختم ہونا مدھم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس نسخے کے متعلق میرے پاس بہت ساری فرمائشیں بھی جمع ہو چکی تھیں، تو لہٰذا بہت آسان سی ٹپ ہے، بہت سستی بھی ہے اور آزمودہ بھی ہے۔ ضرور عمل کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا تاکہ ان تک بھی یہ ٹپ پہنچے اور وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ریکویسٹ کروں گی، جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ویڈیو اپلوڈ ہونے کا میسج پہنچ جائے کرے اور اسے آپ اپنے اچھے اچھے پیارے پیارے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو جو دوست ریگولر ویڈیوز کو دیکھتے ہیں ان سے ان کا بہت سارا شکریہ ادا کروں گی، ان کے لیے بہت ساری دعائیں، اور آپ لوگوں کے تعاون سے میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لاتی رہوں گی، اچھی اچھی ٹپس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اپنی خوبصورتی کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ تو ملاقات ہوتی ہے کل نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔